پھر ایک مراقبہ ہوتا ہے ذکر قلبی مراقبہ. اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ صبح و شام کسی وقت نماز سے فارغ ہوں مصلے پر ہی بیٹھ جائیے, تھوڑی دیر کے لیے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا کریں, سر جھکا لیا کریں, اپنے دوپٹے کو گھونگٹ کی طرح سر پہ کر لیا کریں اور یہ یاد کیا کریں کہ میں آج اپنی اختیار سے آنکھیں بند کر رہی ہوں, ایک وقت آئے گا کہ میری آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گی, آج میں اپنے اختیار سے اپنے سر کے اوپر کپڑا گھونگٹ کی طرح ڈال رہی ہوں, ایک وقت آئے گا کہ مجھے کفن کا کپڑا پہنا دیا جائے گا. تو یوں سوچا کریں کہ نہ زمین نہ آسمان نہ انسان نہ حیوان نہ شیطان کچھ بھی نہیں ہے, فقط اللہ رب العزت کی ذات ہے اور اس کی رحمتیں برکتیں نور میرے دل میں آ رہا ہے اور میرے دل میں سما رہا ہے, دل کی ظلمت کیا دور ہو رہی ہے اور میرا دل اللہ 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 کہہ رہا ہے. تو آپ نے زبان تالو سے لگا لینی ہے, جسم کو حرکت نہیں دینی, سانس سے کچھ نہیں کرنا, بلکہ سوچنا ہے کہ دل بول رہا ہے اور آپ سن رہی ہیں. جیسے کوئی گہری سوچوں میں بیٹھا ہوتا ہے گویا اس طرح اللہ کی سوچ میں آپ نے بیٹھ جانا ہے. تو جب آپ اس طرح بیٹھیں گی تو اس سے آپ کے قلب کے اندر نورانیت آئے گی. 10 منٹ, 15 منٹ, 20 منٹ, آدھا گھنٹہ, جتنا طبیعت چاہے اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. تھوڑی دوائی کھائیں گی تھوڑا فائدہ ہوگا, زیادہ دوائی کھائیں گی تو زیادہ فائدہ ہوگا. مراقبے کو نہ چھوڑنا, یہ ہمارے سلسلے کا بنیادی سبق ہے. اس کی بہت زیادہ برکتیں ہیں اور شیطان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ باقی سب کچھ کرنے دے, مراقبے میں رکاوٹیں ڈالے, کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہی اصل چیز ہے. تو اس لیے مراقبہ لازمن کرنا شروع کریں. ابتدا میں آپ کو خیالات پریشان کریں گے مگر اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, بیٹھتے رہنے سے اللہ تعالی بالآخر پریشانی دور کر دیتے ہیں خیالات کی اور یکسوئی ہونی شروع ہو جاتی ہے. اور پھر تو وہ حال ہوتا ہے, دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی, بس انسان اللہ کی جو ہے وہ یاد میں ڈوب جاتا ہے. جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن, بیٹھے رہیں تصور جانا کیے ہوئے. پھر انسان مراقبے کے لیے وقت ڈھونڈتا ہے کہ مجھے مل جائے, میں اللہ کی یاد میں بیٹھی رہوں. وہ جن کا عشق صادق ہے وہ کب فریاد کرتے ہیں, وہ جن کا عشق صادق ہے وہ کب فریاد کرتے ہیں, لبوں پہ مہر خاموشی دلوں میں یاد کرتے ہیں. تو اسی کو مراقبہ کہتے ہیں کہ لب پہ خاموشی ہو اور دل میں انسان اللہ کو یاد کر رہا ہو.